اجنبی جی آپ آگے چل کے سنتے ہیں اور وہی شعر شاعری جو ہم آپ کے ساتھ مل کے کرتے ہیں, ایک دو اور ہو جاتے ہیں اور آگے میں چل کر سنگیت تو چلانا ہے نا. آگے شکریہ, دھنیواد میں آپ کے کہتا ہوں, کرو اور چل کے سنتے ہیں بہت ہی پیار کے ساتھ. صرف ایک بار آؤ میرے دل میں اپنی محبت دیکھنے, صرف ایک بار آؤ میرے دل میں اپنی محبت دیکھنے, پھر لوٹنے کا فیصلہ میں تم پہ چھوڑ دوں گی. ایسے بات ہے نبی جی, تو سن لو یہ, ایسے ہی نہیں روز فلک دیکھتا تجھ کو, ایسے ہی نہیں روز فلک دیکھتا تجھ کو, چہرہ چہرہ ہے تیرا چاند, ستارے تیری آنکھیں. کبھی کہا نہ کسی سے تیرے فسانے کو, کبھی کہا نہ کسی سے تیرے فسانے کو, نہ جانے کیسے خبر ہو گئی زمانے کو. سنا ہے غیر کی محفل میں تم نہ جاؤ گے, کہو تو آج سجا لوں میں اپنے غریب خانے کو. حسینوں کے پیچھے دیوانے چلے آتے ہیں, حسینوں کے پیچھے دیوانے چلے آتے ہیں, سما کے پیچھے پروانے چلے آتے ہیں, تم بھی چلی آنا میری آرتھی کے پیچھے, اس میں اپنے تو کیا بیگانے بھی چلے آتے ہیں. یوں یہ درد بھرا کہہ دیا آپ سے. یاد آئیں گی اس وقت میری وفائیں تم کو, یاد آئیں گی اس وقت میری وفائیں تم کو, جس وقت کسی غیر کا اعتبار کرو گے. گلابوں سے لپتے شبنم کی طرح, گلابوں سے لپتے شبنم کی طرح, اس کی ادائیں ہیں موسم طرح شیشے سا بدن, نادان دل ایک لڑکی ہے غزل کی طرح, پلکوں پہ رک پل پہ رک پہ رکی وہ میری زندگی ملاتی ہے مجھ سے خوابوں کی طرح. آپ نے جو سکھایا ہے نا. آواز میں درد تھا آنکھوں میں نمی تھی, آواز میں درد تھا آنکھوں میں نمی تھی, اور کہہ رہا تھا میں سب کچھ بھلا دیا ہوں. واہ نبی جی, تو پل کے جھکاتا ہے, تو پل کے جھکاتا ہے تو اظہار کرتا ہے, تو پل کے اٹھاتا ہے تو دیدار کرتا ہے, میں رشک کرتی ہوں تیری قسمت پہ جیسے, تو اپنے خیالوں سے سارے بازار کرتا ہے. خوب, خوب, بہت خوب. شکریہ نبی جی, ایک اور کہو تو ہم چلتے ہیں پھر وہی سنگیت کی اور. نبی جی جانتے ہیں یہ سمے نہیں رکتا ہے نا. جی. روز دہراتے تھے افسانہ دل, کس طرح بھول گئے یاد نہیں, روز دہراتے تھے افسانہ دل, کس طرح بھول گئے یاد نہیں, نہ جانے کس کی تھی خطا, ہم ہوئے کیسے جدا یاد نہیں. وہ تو پل نہیں.